अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शिराजी के एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद ओन शिराजी हाज़िर खिदमत। इस वक्त मैं मौजूद हूँ एयाज़ अमीर के फार्म नंबर 46 चक शहजाद में, जहाँ पे आज एक इंतहाई अफसोसनाक और अंदोनाक किस्म का वाक़या पेश आया। इस वक्त अगर आपको मैं दिखाऊँ तो पुलिस एहलकार जो हैं वो इस फार्म हाउस में मौजूद हैं और पुलिस जो है इसको आप ये कहें कि दूसरे मायनों में कि सील किया हुआ है पुलिस ने, क्योंकि ये दाखिली दरवाज़ा है इस फार्म हाउस का और इसमें आप ये देख सकते हैं कि पुलिस एहलकार बिल्कुल एंट्री अगर आप देखें तो ये फार्म हाउस को रास्ता जा रहा है अंदर, वो यहाँ पे मौजूद है और इस फार्म हाउस को जो अगर ये कहें कि ऑपरेशनल तौर पे सील कर दिया गया है। थोड़ी सी मैं मज़ीद आपको इस हवाले से डिटेल बताता हूँ। पहले ज़रा मैं थोड़ी सी आपको लोकेशन दिखा लूँ। ये फार्म हाउस बनाए गए बेसिकली तौर पर CDA की जानब से। ये जगह जो थी ये जो है कुछ 62 अफराद को दी गई इसलिए थी कि यहाँ पे वो जनाब फार्म बनाएंगे, यहाँ पे जो है वो डिफरेंट किस्म की जो है वो फसलें उगाई जाएगी। लेकिन यहाँ पे फिर आपने देखा कि यहाँ पे मुख्तलिफ जो 62 अफराद थे, जो पैसे वाले लोग थे, उन्होंने यहाँ पे अपने घर बनाए। अब यहाँ पे बड़े बड़े जो हैं वो घर बना लिए गए हैं और यहाँ पे वो घर जो हैं उनमें अक्सर घरों में पार्टियाँ होती हैं, एंजॉयमेंट होता है। और फिर जो लोग इस्लामाबाद की जो है वो चक शहजाद की इन फार्म हाउसेस के मुतल्लक जानते हैं वो बेहतर बता सकते हैं कि यहाँ पे मज़ीद क्या चीज़ें होती हैं। बहरहाल ये जो चक शहजाद के फार्म हाउस जो मशहूर हुए, ये साबिक सदर जो है परवेज़ मुशर्रफ का, क्योंकि यहाँ पे फार्म हाउस मौजूद है, वो दूसरी साइड पे एक बड़ा लग्जरी किस्म का फार्म हाउस, तो उस वजह से ये मशहूर हुए। अब ये वो जगह है जहाँ पे 46 नंबर जो है वो फार्म हाउस है और जहाँ पे आज कल रात को ये एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने सबको दहला दिया। नूर मुकद्दम मामले के बाद ये दूसरा अहम मामला है जो यहाँ इस्लामाबाद में सामने आया। और यहाँ पे जो तफसील है उसके मुताबिक शाहनवाज हैं, मशहूर साफ़ी तजियाकार हैं, कालम निगार हैं, एयाज़ अमीर पाक फ़ौज से रिटायर्ड हैं। उनके बेटे शाहनवाज, उनकी दूसरी शादी, और वो यहाँ पे रहते थे। मकतूला जिनके साथ उनकी शादी हुई थी उनका नाम सारा था। सारा के साथ वो इस घर में रहते थे। बताया ये जा रहा है कि सारा गुज़िश्ता रोज़ ही दुबई से वापस आई थी और कुछ ज़रा ये बता रहे हैं कि कोई 30-32 लाख की बाकायदा तौर पे गाड़ी जो है वो ख़रीदी गई जो है इन दोनों की जानब से। अब रात को सारा यहाँ पे थी। उसके बाद कुछ तस्वीरें भी हमारे पास आई हैं जिसमें उनकी डेड बॉडी जो है वो जो नहाने के लिए एक वो मौजूद होता है गुसल खाने में, उसमें मौजूद है। और वो तस्वीर यकीनी तौर पे हम आपके साथ शेयर नहीं कर सकते क्योंकि वो इस काबिल भी नहीं है कि वो आपके साथ शेयर की जाए। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं और आपको पोस्टमार्टम का बताते हैं। पोस्टमार्टम जो है वो सारा का हो चुका है। जिस्म पे तशद्दुद के निशान जो हैं वो पाए गए हैं मकतूला के, और उसके साथ साथ जो अब मुख्तलिफ़ किस्म के मज़ीद जो उसके बॉडी के सैम्पल्स हैं वो लेबार्ट्री भिजवाए जा रहे हैं। अब ये तो वाज़ेह है कि मकतूला के जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पे निशानात थे और तशद्दुद भी किया गया। उसको बाकायदा तौर पे जान से मारने से पहले जो है मकतूला पे तशद्दुद भी किया गया। और मकतूला जो थी बेसिकली तौर पे जो हमें उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिली, उनका ताल्लुक कनाडा से था। सोशल मीडिया के ज़रिए ये दोस्ती होती है जो शादी में बदल जाती है। अब एयाज़ अमीर से जो बात हुई, एयाज़ अमीर का ये कहना है कि जी शॉकिंग है उनके लिए, लेकिन दूसरी जानब कुछ ज़रा ये भी बता रहे हैं कि शाहनवाज जो हैं जो एयाज़ अमीर के बेटे हैं और जिन्होंने मुबैना तौर पे ये वक़ूआ किया, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस अपनी प्रेस रिलीज़ में ये बाकायदा तौर पे कह चुकी है कि ये शाहनवाज ही थे जिन्होंने अपनी बीवी को कत्ल किया और इस्लामाबाद पुलिस का ये मौक़िफ़ है। तो इस वक्त जो शाहनवाज हैं वो पुलिस की हिरासत में है और जैसे मैं पहले आपको बता रहा था कि पुलिस इस वक्त इस 46 नंबर जो फार्म हाउस है उसमें मौजूद है। सिर्फ पुलिस मौजूद नहीं है, पुलिस की मोबाइल वैन जो है वो भी हम आपको अगर दिखा सके अपने देखने वालों को, तो पुलिस की मोबाइल वैन भी यहाँ पे इस वक्त मौजूद है। अच्छा, मज़ीद इसमें
میں کیا مطلب ڈیولپمنٹ ہے اس میں؟ جی ڈیولپمنٹ کی اگر بات کریں ابھی تک جو سٹوری، کیونکہ یہ بیسیکلی طور پہ ڈیولپنگ سٹوری ہے ابھی تک، اور ابھی تک کی جو ڈیولپمنٹ اس میں ہے وہ یہی ہے کہ یہ پتہ چل چکا ہے کہ مقتولہ کا قتل ہوا ہے، یہ پتہ چل چکا ہے اس پوسٹ مارٹم سے جو مقتولہ کا پوسٹ مارٹم کیا گیا۔ دوسرا یہ پتہ چل چکا ہے کہ اس وقت کوئی اور شخص موجود نہیں تھا۔ اچھا، اب جو ایک اہم چیز ہے جو آنے والے دنوں میں اس کیس میں بڑی امپورٹنٹ ہوگی، جو آپ نے نور مقدم کا کیس دیکھا تھا اس میں یہ چیز سامنے آئی تھی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو شاہ نواز ہے وہ شاید کوئی یہ کہا، ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید کوئی نشہ بھی کرتے ہیں۔ تو اگر یہ ثابت ہوتا ہے یا یہ پلی لی جاتی ہے مستقبل میں کہ شاہ نواز جو ہے وہ نشہ کرتے تھے، تو پھر اس سے ان کے لیے لیگلی طور پہ مطلب اس معاملے سے نکلنا آسان ہوگا، کیونکہ اگر آپ نشے کی حالت میں کوئی عمل کریں تو وہ پھر وہ قتل نہیں ہوتا جو آپ انٹینشنلی کرتے ہیں۔ خیر بہرحال اس وقت یہاں پہ یہ صورتحال ہے، اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ اسلام آباد میں لوگ شاک کا شکار ہیں۔ دوسری جانب ذرا یہ میں آپ کو دوبارہ دکھا دوں، یہ ہے چک شہزاد جہاں پہ بڑے بڑے فارم ہاؤس ہیں۔ یہ اس سے 46 نمبر سے پہلے 45 نمبر ہے اس سائڈ پہ، اور 45 نمبر 46 کے بعد 47 نمبر، اور اصل جو مطلب یہ تھوڑے نا سائڈ پہ فارم ہاؤس ہیں، اصل جو آپ یہ کہیں کہ بڑی شخصیات کے فارم ہاؤس یہ جس رستے سے میں آیا ہوں اس رستے پہ ہے۔ تو اب یہ پولیس جو ہے اس کیس کو آگے لے کے چلے گی، فرانزک کے لیے چیزیں بھجوائی جا رہی ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ جس انداز میں قتل کیا گیا ہے، جس انداز میں لاش کو جو ہے وہ پھینکا گیا ہے، جس انداز میں لاش موجود تھی، جو میں اگین کہہ رہا ہوں میرے پاس ویژول موجود ہیں، میں ویژول آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتا، جس انداز میں لاش یہ موجود تھی اس سے واضح لگ رہا ہے کہ تشدد کیا گیا ہے، کیونکہ اب پوسٹ مارٹم میں بھی باقاعدہ طور پہ تشدد کے نشانات جو ہیں وہ واضح طور پہ سامنے آ گئے ہیں۔ تو اب اس کے بعد مطلب بڑی ایک بے دردی کے ساتھ یہ تمام فعل سر انجام دیا گیا ہے۔ اگر آپ کی بیوی ہو، آپ کے ساتھ رہ رہی ہو، پھر بھی آپ مطلب کچھ نہ کچھ خیال ہوتا ہے، اتنی بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ قتل نہیں کیا جاتا۔ پھر اس کے بعد باتھ ٹب میں غالباً اس وقت میں یہ لفظ بھول گیا تھا، باتھ ٹب میں آپ اس کو جو ہے وہ پھینک دیں، اور مطلب ایک میں نے وہ تصویر دیکھی ہے، میرے سامنے وہ تصویر گزری ہے نظر سے، میرے لیے مطلب اس کو برداشت کرنا بڑا مشکل تھا۔ تو کیسے ایک عام آدمی جو ہے وہ اس طرح کا کام کر سکتا ہے؟ تو یقینی طور پہ جو ہے وہ آپ اپنی سینسز میں نہ ہوں تب ہی اس طرح کا کام کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال جی یہ مجموعی طور پہ ہم نے کہا ذرا ہم آپ کو گراؤنڈ سے لوکیشن بتا دیں، فارم ہاؤس دکھا دیں، اور ٹھیک ٹھاک مطلب آپ یہ کہیں کہ کافی ایریا ہے ان تمام فارم ہاؤسز میں، اور یہ آپ کو اگر میں اگین تھوڑا سا کیمرے کی آنکھ سے دکھا سکوں تو یہ آپ کو نظر آئے گا کہ یہ بڑا لمبا چوڑا، جیسے گاؤں میں ڈیرے ہوتے ہیں نا، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ کنوں بھی لگے ہوئے ہیں، دیگر بھی، اور یہ جو پکا رستہ جا رہا ہے یہاں سے آگے، پھر یہ رستہ اچھا خاصا آگے جاتا ہے، اور پھر وہاں سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ گھر جو ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آیا یہ جو ایک چیز ابھی سے سامنے آ رہی ہے کہ ایڈکشن والی چیز جو ہے وہ بچا لیتی ہے شاہ نواز کو، اس میں جو ہے وہ سارا جو مقتولہ ہے ان کی فیملی کب سامنے آتی ہے، ان کی فیملی اگر سامنے آتی ہے تو ان کا موقف کیا ہوتا ہے، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور پھر اسلام آباد پولیس اس کو جو پہلے آلریڈی قاتل قرار دے چکی ہے شاہ نواز کو، جو مشہور صحافی ایاز امیر کے بیٹے ہیں ان کو، اور دوسری بیوی سے ہیں ان کے بیٹے، کیونکہ ایاز امیر کی بھی ایک سے زیادہ شادیاں ہیں، اور یہ غالباً ان کی والدہ جو ہیں وہ پہلے حفیظ پیرزادہ کی بیوی تھی۔ بہرحال اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ان کیسز کو پولیس کو ٹیسٹ کیس بنانا ہوگا، اور یہ جو محبت کی شادیاں اور یہ جو سوشل میڈیا کی شادیاں اور یہ فیس بک کی شادیاں یہ کتنی اہم ہیں، اور ان میں فیملی بالکل آؤٹ ہوتی ہے، اور پھر جب وہ لڑکی جو ہے وہ شادی
کر کے محبت کی، فیس بک کی، شادی کرنے کے بعد وہ لڑکے کے رحم و کرم پہ ہوتی ہے، تو پھر اس میں معاشرے کو کیا کرنا چاہیے اور اس میں پھر لڑکی کی جو پروٹیکشن ہے وہ کس طرح ہو سکتی ہے۔ تو مجموعی طور پہ یہاں پہ یہ صورتحال ہے۔ اس وقت یہ گھر مکمل طور پہ بند ہے، پولیس نے فرازک ایویڈنس اکٹھے کیے ہیں، یہاں سے مختلف چیزیں لے کے گئی ہے اور پوسٹ مارٹم کی رپورٹ جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ مزید اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوگی لمحہ بلمحہ ہم آپ کے سامنے یہاں سے اور پولیس اسٹیشن سے اور مزید اسپتال سے جہاں سے ہمیں انفارمیشن ملی ہم آپ کے سامنے لائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ راؤن شرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔